Tours and Travels को Noor Travels में Thank you.
اس روڈ سے عمر فاروق جی کیسا رہا سفر بہت اچھا رہا ارینجمنٹ بھی اچھا تھا ہمارے توقع کے توقع سے زیادہ ہم نے سہولت ملے اچھے اچھے اچھا کھانا نزدیک تھا مدینے میں بھی مکے میں بھی سب بات کی سہولت تھی اور اسے کچھ تکلیف تکلیف کیا ماشاء اللہ ترقی دیو اللہ اور تم نہ صحت تندرستی دیو تم نہ اللہ دل مجھے دیا کی بھلائی دیو اللہ تم بہت بہت ترقی دیو تمہارا بہت بہت شکریہ اللہ تم آسمان سے سو زمین سے جی اور کیسا رہا سفر تمہارا ماشاء اللہ بہت اچھا تھا جی اور کچھ تکلیف ہوٹلیں کیسی تھی ہوٹلیں تو بہت نزدیک تھی تکلیف آرام سے 300-400 قریب زیارت بھی اچھی سے اچھی کسی طرح کی اور کسی طرح کی کچھ بھی تکلیف نہیں تھی اور کھانا بھی ماشاء اللہ انڈیا کے حساب سے اچھا تھا اور ہمارے گروپ میں جو ایک بچی تھی جن کو ہیلتھ پرابلم ہو جانے میں بھی ہمارے جو ایجنٹ ہی پڑوس پورا کر کو پورا آ کر پورا بھی اچھے سے اس کو ہاسپٹل بلا گیا پورا ایک دیکھ بھال کرے سروس ایک اچھی ہے بہت اچھی اور دوسری کسی چیز کی تکلیف نہیں کیا تکلیف ہے تو بھی ہمارے ایجنٹ کو بولتے سن ترنت کلیئر ہو گئی اس کا حل ٹورس اینڈ ٹریولس کو اللہ اور کامیابی دے اور ہر جگہ اس کی ایک برانچ کو اوپن کر دے ہماری طرف سے دعا کرناٹک انڈیا جی اور مطلب کیسا رہا آپ کا سفر خدمت کیے اور ہم
कैसा रहा सफर कैसा रहा सर्विस السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت صاحب اللہ فضل ہے کہاں سے آئے کون سے ٹور سے آئے آپ ہمیں کرناٹک ٹمکور سے آئے ہوئے النور ٹراولس میں آئے ہوئے ماشاء اللہ بہت اچھا ہے یہ ٹراولس سروس اچھی ہے خدمت اچھی ہے کھانا اچھا ہے روم فیسلٹی اچھی ہے ماشاءاللہ بہت آسانی سے گزارے عبادت بھی اچھی ہے کسی بات کی تکلیف کوئی بات تکلیف نہیں ہے ماشاءاللہ خدمت بہت اچھی نکلی ہمیں سوچے تھے کچھ اور یہاں پہ کچھ اور نکلا خاص خیال رکھو انشاءاللہ ضرور